السلام علیکم دوستو، یہ 52 ڈگری میں نے سیٹنگ کی ہے آپ کے لیے 2 فٹ کی ڈش پر۔ یہ اس کا بیک دیکھ لیں، میں آپ کو اس کی LLB کی پوزیشن بھی چیک کرا دیتا ہوں۔ یہ بڑی پلیٹ لگا کر میں نے اس کی سیٹنگ کی ہے، تو میں آپ کو اس کی تھوڑی سی ٹوننگ بھی چیک کرا دیتا ہوں جو چینل میرے پاس رسیو ہوں گے۔ تو یہ ہے میرا سسٹم جو میں رات کو ویڈیو بنا رہا ہوں، یہ میرا کیمرے کا سٹینڈ۔ تو چلیے آپ کو ٹوننگ کی طرف لے چلتا ہوں۔ تو میں اس کو لگانے لگا ہوں بلینڈ سرچ پر، تو دیکھتے ہیں کتنے چینل آتے ہیں میرے پاس۔ آپ دیکھ رہے ہیں آج ڈش ماسٹر، اور میں ہوں آپ کا دوست یونس سمدم۔ بلینڈ سرچ پر میں نے اس کو لگا دیا ہے 2 فٹ کی ڈش پر۔ اس کی سیٹنگ ہے یہ لوکیشن ہے میری فیصل آباد، پنجاب، پاکستان۔ چینلوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ اس سے پہلے میں نے اس کی ٹوننگ کی تھی، تو میرے پاس 53 کے بھی چینل کچھ موصول ہوئے تھے۔ اب یہ فائنل ٹوننگ میں آپ کو کر کے دکھا رہا ہوں تاکہ آپ کو بھی پتہ چل سکے کہ 2 فٹ کے ڈش پر فیصل آباد میں کتنی اس کی کوریج ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں آج ڈش ماسٹر، اور میں ہوں آپ کا دوست یونس سمدم۔ 53 اور 52 آپ دیکھ رہے ہیں آج ڈش ماسٹر۔ دونوں سیٹلائٹ کے یہ چینل مجھے رسیو ہوئے ہیں۔ تو یہ دیکھیں، یہ ہے اس کے 53 کے، اور پہلے تھے جو وہ یا سیٹ 52 کے تھے۔ تو 191 چینل 2 فٹ کی ڈش پر مجھے رسیو ہوئے ہیں۔ ابھی ٹوننگ کا سلسلہ جاری ہے۔ ویڈیو پسند آ جائے تو لائک کر دیجیے گا، اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں، بیل کا بٹن بھی پریس کر دیں تاکہ آئندہ بھی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو ملتا رہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں آج ڈش ماسٹر۔ تو یہ میں آپ کو تھوڑے سے چینل اس کے چیک کرا دیتا ہوں۔ یہ سعودی عرب کا چینل بھی 2 فٹ کی ڈش پر مجھے رسیو ہو گئے ہیں۔ بہت ہی پیاری صاف سری یہ سیٹلائٹ ہے۔ اس کے اوپر ایک چینل جانوروں کی ویڈیو دکھانے والا بھی چلتا ہے، جیم نیچرل کے نام سے۔ انگلش میں تو نہیں ہوتا، لیکن وہ شاید فارسی میں ہوتا ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں آج ڈش ماسٹر، اور میں ہوں آپ کا دوست یونس سمدم۔ لوکیشن ہے میری فیصل آباد، پنجاب، پاکستان۔ یا سیٹ 52 ڈگری اور 53 ڈگری کے آپ چینل دیکھ رہے ہیں۔ بہت پیاری صاف ستھری سیٹلائٹ ہے یہ، اور 2 فٹ کی بھی 2 فٹ پر بھی بہت آسانی کے ساتھ رسیو ہو جاتی ہے۔ یہ چینل 53 ڈگری کے ہیں، لیکن سگنل کمزور سا ہے ان کا۔ امید ہے دوستو آپ کو ویڈیو پسند آئے گی، اور لائک ضرور کر دیجیے گا، اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ تو پھر انشاءاللہ کسی نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملاقات کریں گے۔ آپ دیکھ رہے تھے آج ڈش ماسٹر، اور میں ہوں یونس سمدم۔ لوکیشن تھی میری فیصل آباد، پنجاب، پاکستان۔ تو ملیں گے پھر دوبارہ کسی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ بس لائک کر دیجیے، اور چینل کو سبسکرائب کر دیجیے، اور بس خدا حافظ۔